السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہم تاسو تاسو مرګلې مو اچھا یہ گاڑی ہے 2007 ماڈل اس کا مگاس ہے 1846 چھ سلنڈر گاڑی ہے 2007 ماڈل گاڑی ہے یہ بیچتا ہے اس کا قیمت ہے ابھی مالک بول رہا ہے 90,000 اس کے یہ کباڑ والا ٹریلر ڈالا ہے اس نے یہ کباڑ کا کام کر رہے ہیں اسکریپ کا کام کر رہے ہیں اسکریپ کا میں اندر کا کنڈیشن آپ کو دکھائے گا اس کا کلچ ہے اس کا اندر کا کنڈیشن ہے پر دیکھو پورا اب یہ گاڑی کام پہ اتنا صفائی نہیں کیا ہے اس نے لیکن ماشاء اللہ گاڑی اچھا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پنکھا ہے ہوا کرنے کے لیے پیچھے والا رپ رپ ٹوٹا ہوا ہے ابھی کام پہ ہے گاڑی یہ تھوڑا صفائی کرنا چاہیے اس کا لیکن یہ ابھی کام پہ ہے اور ماشاء اللہ گاڑی یہ ٹھیک ہے تھوڑا بہت لیک ہے لیکن ٹھیک ہے اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کرے شیئر کرے اور سبسکرائب کرے ہمارے چینل کو